فوق عرش مشيها جو فرش پہ نازل ہوا وہ عرش نشین ہے خود حسن یہ کہتا ہے مجھ سے بھی حسین عشق نماز جنان دیتی اونا چند عرام کی کرن عشق نماز جنان دیتی اونا چند عرام کی کرن او پک جاوے جے یار نانکشا پڑ تسبیح نام کی کرن دل نا سجدہ یار نو کر کے نوائے دل نا سجدہ یار نو کر کے یار پھر قیام کی کرن سلام کس کو میں تو اس کو کس کو وہ کون ہے
subiendo. Busco que se chiquito mía, mi camino tiene. Busco que se chiquito mía, mi camino tiene. Ale ti sposerà, ti sposerà, ti sposerà, che te. جدو تسی یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے والے منہ کر کے اذان کہہ
کوئی اعتراض ہی نہ کر دوں گا انہوں کو پتا نہیں ہوگا میری امت سب ایک ایسا بندہ ہوئے گا جدا نام اعلی حضرت احمد رضا بریلوی ہوئے گا وہ انہوں دسے گا کہ حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ لیا اب کعبے کا کعبہ کہ میری تصدیق ہو چکی اچھا کسی صحابی نے پوچھا کہ فی الحال ہوں اتنے کھڑا کیوں کر دیتا تو دوسرا صحابی کہتا تمہیں پتا نہیں اتنے کھلو ہی ہو سکتا کہ جس کو خیرا جس کو خیرا جس کو خیرا کرتے ملی ہوتی ہے پھر اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے جس کو خیرات آپ کو تو پتا ہے آپ کو تو خیرات ملی آپ اپنی کیفیات کو نوٹ کریں ماضی کو نوٹ کریں حال کو نوٹ کریں مستقبل دیکھیں آپ کو تو تجربہ ہے سارا اس کی یہ کیفیت ہو جاتی ہے کہ آنکھ اٹھا کر نہیں منہ دیکھنا جنتی اللہ تعالیٰ نے ندیرہ نصیب کر سکتا
جڑا بندہ مدینے ہو تے مکے ہو کے آوے نا اللہ ان بہت کچھ عطا کردا ہے کبھی غور نہ دیکھنا اللہ ان حسن بھی عطا کردا ہے حسن بھی عطا کردا ہے حضور سنو قابل مثل خورشید خورشید پچھو کیوں کہتے ہیں سورج نو کہتے ہیں کہتے ہیں چاند نو کہتے ہیں مثل خورشید خورشید مثل خورشید چمکے اٹھنے ان کے چہرے سلام عليكم.